बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। नाजरीन, आप देख रहे हैं आवाज़ बहावलपुर न्यूज़ चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान अहमद महमूद। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम आप लोगों के लिए आज की शख्सियत प्रोग्राम लेकर आया करते हैं। आज मैं डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन रहीमिया खान में मौजूद हूँ। आज मैं आपको जिस शख्सियत का तारुफ करवाने जा रहा हूँ, आप कानूनदान हैं। मेरे साथ मौजूद हैं मलिक इजाज़ अहमद भवर साहब, एडवोकेट हाई कोर्ट। आपके टेनोर के हवाले से अगर हम बात करें तो आप लाइब्रेरी सेक्रेटरी 2006 में रह चुके हैं, आप सीनियर नायब सदर 2017 में रह चुके हैं और मौजूदा जो टेनोर चल रहा है आप जनरल सेक्रेटरी 2022 भी हैं। आज हम कानून के हवाले से बात करेंगे, सियासत के हवाले से बात करेंगे और आप अपने टेनोर में क्या डेवलपमेंट करवाएंगे इस हवाले से भी खसूसी गुफ्तगू करेंगे। तो आइए मलिक इजाज़ साहब से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह की रहमत है। सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद जनरल सेक्रेटरी बनने पर। खैर मुबारक। सर, अगर हम तालीम के हवाले से बात करें तो मैं ये पूछूंगा कि आपने अपनी इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की, आपका तालीमी सफ़र कैसा रहा? मैंने जी मैट्रिक पायलट स्कूल से मैट्रिक की तालीम हासिल की। ठीक सर। उसके बाद FA और BA इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर से किया। ठीक। तो LLB जो है मैंने SM लॉ कॉलेज कराची से हासिल की। अच्छा, माशाल्लाह। सर तो 2001 की इनरोलमेंट है, 2021 साल हो गए। अच्छा, ठीक। सर, वकील बनने का शौक़ कैसे पैदा हुआ? आपको शौक़ था या वालिद साहब ने कहा कि वकील बनना है? बस वकील बनने का शौक़ अचानक हुआ। मेरा चचा एक वकील था, उसका तीन बेटे उसके वकील थे। ठीक। तो देखा देखी में, और मेरे जो उस्ताद इस वक्त मेरे उस्ताद हैं खादिम हुसैन खासकेली साहब जी, तो उनके मुंशी के साथ मेरी दोस्ती थी। तो उनके घर अक्सर आता रहता था। अच्छा। तो उनको जो है ना देखते देखते फिर शौक़ पैदा हुआ। ठीक। सर, एज ए सीनियर कानूनदान एक अच्छे वकील में क्या खसूसियात होनी चाहिए? बस जी अपने प्रोफेशन से इंसाफ करना चाहिए, आवाम की फलाह के लिए काम करना चाहिए और किसी के साथ जो है ना वो दो नंबरी नहीं करनी चाहिए। वकील को चाहिए कि वो अपने प्रोफेशन से इंसाफ करे। ठीक। वकील मुआशरे की इस्लाह के लिए क्या किरदार अदा कर सकता है? बहुत कुछ कर सकता है जी। वो तो सब ने देखा है, जनरल साहब के दौर में वकीलों ने क्या किया। वकील जो करने पे आए तो बहुत कुछ कर सकते हैं करते भी हैं। जहाँ पे हम देखते हैं कि भाई कहीं पे कोई इंसाफ नहीं हो रहा या कोई ऐसी चीज़ हो रही है जो मुल्क में जो है अफरा तफरी फैलने का अंदेशा है, तो वकील सड़कों पे आते हैं और रिज़ल्ट साहब के सामने होता है। बस ठीक। सर, बार और बेंच के ताल्लुक़ को कैसा देखते हैं अपने टेनोर में? मैं तो ठीक देख रहा हूँ माशाल्लाह। हमारे सेशन जज साहब हैं मोहम्मद आशिफ जोड़ा साहब जी, वो हमारे साथ बेहतरीन उनकी कोऑर्डिनेशन है। तो अल्लाह की रहमत से अभी तक 4-5 महीने हो गए हैं, बिल्कुल बेहतरीन जा रहे हैं। वो हमारे साथ कोऑर्डिनेट करते हैं, हम उनके साथ करते हैं। ठीक। सर, पाकिस्तान की अदालतों में केस सुस्तरवी का शिकार क्यों हो जाते हैं, इसकी क्या ख़ास वजह है? ये बस वो कुछ जजेस पे डिपेंड करता है। तो फैसले करने में कोताही थोड़ा सा डिले करते हैं कोई वकील डिले करते हैं, तो इस वजह से हो जाता है। इंसाफ मुहैया करने के लिए आपकी क्या तजवीज़ है? इंसाफ मैं तो कहता हूँ कि तरजीही बुनियादों पे होना चाहिए, बर वक्त होना चाहिए। ठीक। डिले नहीं होना चाहिए इंसाफ में। ठीक। सर, माशाल्लाह आप जनरल सेक्रेटरी बार बन गए हैं, तो अपने टेनोर में वकला के लिए क्या डेवलपमेंट करवाएंगे और बार एसोसिएशन के क्या मसाइल हैं जिन पे आपका फोकस हो के अपने टेनोर में हल कर जाएँ? हमने जी जैसे ही हमने अपने इलेक्शन जीता उसके 8 दिन बाद से जी, हमने काम शुरू करवा दिया था। ये हमारी कंटीन बिल्कुल जो है वो नाकारा थी जी। तो इसको अपडेट करवाया, इसको कंटीन को सारी को जो है ना तोड़ के नई बनवाई ठीक है। उसके बाद ठेके पे दी। ये प्रेसिडेंट ऑफिस जहाँ पे हम बैठे हैं जी, ये नहीं था। अच्छा। आज से 4-5 साल पहले वो प्रेसिडेंट ऑफिस जो है वो लेडीज़ बाथरूम के लिए दे दिया गया, सियासत की नज़र हो गया। और पिछले 3-4 साल से प्रेसिडेंट ऑफिस नहीं था, तो हमने पहले महीने में ही काम शुरू करवा के ये प्रेसिडेंट ऑफिस हमने ही इसी साल बनवाया। ठीक।
ینگ وکلا کے کیا مسائل ہیں؟ ینگ وکلا کے مسائل، ایک تو ان کے پاس کام تھوڑا ہوتا ہے، تو دوسرا ان کو ججز سے ریلیف کم ملتا ہے، یہی مین دو ان کے جو ہے وہ مسائل ہیں۔ تو ینگ وکلا کے لیے میں تو کہتا ہوں کہ ان کے لیے کوئی مقرر ہونا چاہیے، کوئی ماہانہ، جیسے پہلے 2 سال 3 سال جو ہے نئے آنے والے وکیل کو جو ہے نا وہ ان کا کچھ ہونا چاہیے کوئی انتظام، لیکن وہ یہاں پہ کوئی پراپر سسٹم پورے پنجاب میں نہیں ہے، بلکہ پورے ملک میں نہیں ہے۔ انڈیا میں ہے، انڈیا میں اگر وکیل کو ریٹائرمنٹ کے بعد بھی ان کو جو ہے نا وہ پنشن جیسے گورنمنٹ ملازم کو ملتی ہے، وہ سارے ان کے پاس اپنا پروٹیکشن ایکٹ ہے، ہمارے پاکستان میں نہیں ہے۔ ٹھیک، ان فیوچر اپنے ٹینور کو لے کر کیا ڈیولپمنٹ کروائیں گے باقی جو منت رہتے ہیں؟ ایک تو جی ہمارا نیکسٹ جو پروگرام ہے پاور پلانٹ، پانی کے پلانٹ کا تھا، ٹھیک ہے، وہ تو ہم نے لگوا دیا، یہ پانی کا بڑا مسئلہ تھا، اچھا، ٹھیک ہے، وہ ہم نے ہی اپنے دور میں جو ہے وہ پانی کا پلانٹ وغیرہ لگوایا ہے، منرل واٹر کا۔ ٹھیک، تو اب نیکسٹ ہمارا پروگرام ہے چیمبرز کا، چیمبروں نوجوانوں کے لیے بڑا مسئلہ ہے چیمبرز کا، چیمبروں کی تعمیر کا سلسلہ بھی شروع کروائیں گے، اور ہمارا جو ہے وہ وکلا کالونی کے لیے بھی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم جاتے جاتے جو ہے نا رحیم یار خان کی بار کو وکلا کالونی کا تحفہ دے جائے۔ ٹھیک، رحیم یار خان بار ایسوسی ایشن میں یہ جو سیاست کا مقابلہ ہوتا ہے، ٹینور چلتا ہے، کتنا مشکل رہا آپ کا مقابلہ الیکشن میں؟ مقابلہ تو جی مقابلہ ہوتا ہے، آخری دم تک لڑنا پڑتا ہے، اور یہ کنفرم یہاں پہ نہیں ہوتا کہ کون جیت رہا ہے کون ہار رہا ہے، تھوڑے ووٹوں سے فرق ہوتا ہے، سارے وکیل ہیں، سارے دوست ہیں، سارے بھائی ہیں، سب کے ساتھ تعلق ہوتا ہے، تو کنفرم نہیں ہوتا، لیکن اللہ کی رحمت سے جو ہے نا ہم پر امید تھے، ہمارے صدر صاحب بھی میں بھی، تو ہم دونوں میں کوآرڈینیشن بھی اچھی رہی ہے کمپین میں، تو اللہ کی رحمت سے جو ہے وہ تقریباً 105 پلس جو ہے میری وہ لیڈ تھی۔ اچھا، یہ رحیم یار خان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہے۔ ماشاءاللہ۔ موجودہ ملکی سیاسی صورتحال کے حوالے سے ایز اے قانون دان کیا تبصرہ ہے آپ کا؟ کس پہ؟ موجودہ ملکی سیاسی صورتحال کے حوالے سے۔ ملک کی سیاسی صورتحال تو جی سب کے سامنے ہے کہ دن بدن کھاد مل نہیں رہی کسی کو، وکیل تو وکیل، ساری عوام، ہر بندہ پریشان ہے، کھاد کا مسئلہ ہوا ہے، پیٹرول کا مسئلہ چل رہا ہے، مہنگائی حد سے بڑھتی جا رہی ہے، گھی کی قیمتوں میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے، تو آپ خود اندازہ کر لیں کہ ہم تو چلو اللہ کی رحمت ہے گزارا کر جاتے ہیں، جو آدمی سارا دن جو ہے نا وہ مزدوری کر کے شام کو 500 یا 600 لیتا ہے، وہ 600 روپے میں گھی کا کلو لے یا گھر چلائے، یہ بڑا مسئلہ ہے، اگر یہ مہنگائی کنٹرول نہ ہوئی تو کام خراب ہو جائے گا۔ ٹھیک، موجودہ نظام تعلیم کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ تعلیمی نظام جو ہے وہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ جو ہے نا وہ گورنمنٹ کے سکولوں میں اگر وہ اچھی تعلیم پرووائڈ کریں تو پھر پرائیویٹ سکولوں میں بچوں کو داخل کرنے کی کیا ضرورت؟ اب تو یہی ٹرینڈ چل رہا ہے کہ پرائیویٹ سکول اچھا دیکھیں، اور بچوں کو پرائیویٹ فیسیں دن بدن بڑھ رہی ہیں اور ہر کوئی پرائیویٹ پڑھا رہا ہے۔ ٹھیک، آپ کو ٹورزم کا کتنا شوق ہے؟ پاکستان کے کون کون سے شہر اچھے لگتے ہیں؟ میں نے جی ویسے تو مجھے رحیم یار خان ہی اچھا لگتا ہے، تو ٹور کافی کیا ہے، اپنا مری کئی دفعہ گئے ہیں، اسلام آباد گئے ہیں، آزاد کشمیر گیا ہوں میں 2-3 دفعہ، تو چلاس، گلگت، ہنزا ویلی تک وہ جاتا رہتا ہوں، وہاں پہ میرے کلاس فیلو ہیں، تو مجھے گھومنے پھرنے کا جانے کا شوق تو بہت زیادہ ہے، لیکن گھریلو مصروفیات اور وکالت کی وجہ سے کم جاتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ ہر سال کوئی ایک آدھا پروگرام بن جائے کہ۔ ٹھیک، آپ کی نظر میں کامیابی کیا ہے؟ کس چیز کی؟ کامیابی اوورال بات کر رہا ہوں۔ جو انسان دل کا اچھا ہے وہی کامیاب ہے، اور کامیابی جو اوور آل اگر آپ پوچھتے ہیں تو میں کہتا ہوں کہ انسان کو اپنے کریکٹر کے ساتھ انصاف کرنا چاہیے، اگر میں اچھا ہوں تو میرے لیے سب اچھے ہیں، اگر میں برا ہوں تو میرے لیے سب برے ہیں۔ آپ کی اس کامیابی کے سفر میں دوستوں کا، اساتذہ کا، والدین کا کتنا ساتھ رہا؟
والدین تو میرے فوت ہو چکے ہیں. دوستوں نے جتنا میرا اس الیکشن میں ساتھ دیا ہے میں زندگی بھر ان کا احسان نہیں بھلا سکتا. اور ان میں وکلا بھی شامل ہیں اور وکلا کے علاوہ بھی دوست شامل ہیں جو اس پورے الیکشن میں میرے ساتھ رہے. اور میرے استاد خادم حسین خاصخیلی صاحب گو کہ وہ میرے مخالف سائڈ پہ تھے لیکن ان کی کمال مہربانی تھی میرے ساتھ. آپ کی آئیڈیل پرسنالٹی کون ہے؟ کس کو آئیڈیل مانتے ہیں؟ وکلا وکلا میں اپنے استاد کو خادم حسین خاصخیلی صاحب. ٹھیک سر، آخر میں سننے والوں کو، دیکھنے والوں کو اپنی بار کے وکلا صاحبان کے لیے ایز اے جنرل سیکرٹری آپ کا کیا پیغام ہے؟ میں کوشش کرنی چاہیے، میں دوستوں کو مشورہ دوں گا کہ وہ دوستوں کے ساتھ جو ہے نا وہ اچھا کوآرڈینیشن رکھیں، میل جول رکھیں، کیونکہ آج میں ہوں اس سیٹ پہ، کل کسی اور نے آنا ہے، اس کے بعد کسی اور نے آنا ہے. جو نئے دوست ہیں انہوں نے بھی کل کو الیکشن لڑنے ہیں، تو دوستانہ ماحول میں رہنا چاہیے، ایک دوسرے کے ساتھ تعلقات بنا کے رکھنے چاہیے. اور ایک بات میں بھول گیا تھا کہ ہمارے وہ ممبر پنجاب بار کونسل جناب اختر علی محمود چور صاحب، کیونکہ ان کے گروپ سے ہی میں الیکشن لڑا ہوں. اچھا. تو انہوں نے مجھے جو ہے اناؤنس کیا تھا، ابھی پارس صاحب طیب چدھر صاحب، ٹھیک، وہ اس پورے الیکشن میں میرے ساتھ رہے ہیں. ٹھیک، اور ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو ویری مچ، تھینک یو. ٹائم دیا. اوکے. جی تو ناظرین، آپ نے آج کی شخصیت پروگرام سنا. ایک نئے پروگرام میں ملاقات ہوگی، تب تک اللہ حافظ، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد.